आज सुबह क्रिश्चियन आइडेंटिटी क्या होती है, एक मसीही को कैसे जीना है, एक मसीही की पहचान क्या है, उस हवाले से थोड़े से वक्त के लिए हम खुदा का कलाम सीखेंगे। सबसे पहली बात जो हमें अपने ज़हनों में बिठा लेनी चाहिए वो ये है कि खुदा इतनी बड़ी दुनिया में अपने लोगों से ये तवक्को रखता है कि वो दूसरी कौमों के मुकाबले में मुनफर्द, अनोखे और निराले नज़र आएं। जो हवाला आपके सामने पढ़ा गया, ये गुफ्तगू हो रही है बुज़ुर्ग मूसा की खुदा के साथ। खुदा उनसे नाराज़ है। खुदा बनी इसराइल के साथ साथ बियाबान के सफ़र में नहीं जाना चाहता क्योंकि वो गुनाह करने से बाज नहीं आते थे। खुदा का कहर भड़कता था, खुदा उनको सज़ा देता था। तो उसने कहा मैं तुम्हारे साथ ही नहीं चलूँगा। तो मूसा ने खुदा को मनवाया। उसने कहा कि अगर तू साथ नहीं चलेगा तो हम ये बियाबान का सफ़र करेंगे तो हमारे तो हर तरफ दुश्मन है, तो हम कैसे बचेंगे, हम मंजिल तक कैसे पहुँचेंगे। तो अगर आप हमारे साथ नहीं जाएंगे तो फिर हम तो सफ़र ही शुरू नहीं कर सकते हैं। तो वो खुदा, मर्द खुदा ऐसा था जिसने खुदा को राज़ी कर लिया और फिर खुदा ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ साथ चलूँगा और तुझे आराम दूँगा। उसने कहा अगर तू साथ ना चले तो हमें यहाँ से आगे ना ले जा। और फिर गुफ्तगू जारी है और वो कोई साइन चाह रहा है। बुज़ुर्ग मूसा खुदा से कोई निशान चाह रहा है जिससे ये साबित हो, दुनिया जान ले कि हम खुदावन के लोग और उसकी चरागाह की भेड़ें हैं। हम गैर कौमों में से जो बुत प्रस्त कौमें थीं, जो गंदे और नापाक काम हिरस से करती थीं, जो बदरूहों की खुले अल्फाज में अगर मैं कहूँ तो वो परस्तिश करती थीं, तो हम कैसे उनसे फ़र्क और निराले ठहरेंगे। लिखा है क्या इसी तरीक़े से नहीं कि ये हमें निशान दे, क्या इसी तरीक़े से नहीं कि तू हमारे साथ साथ चले ताकि मैं और तेरे लोग रूए ज़मीन की सब कौमों से निराले ठहरें। याद रखिए, खुदा के साथ चलने के दो तरीक़े हैं। एक तरीका है कि हम इंसान हैं जो खुदा के साथ साथ चलते हैं, बल्कि सही मानों में ये है कि हम खुदा के पीछे पीछे चलते हैं। ठीक है। एक ये है कि हम खुदा के साथ साथ चलते हैं, जैसे हनूक खुदा के साथ साथ चलता रहा। दूसरी तरफ खुदा हमारे साथ चलता है, जैसे खुदा यीशु मसीह ने कहा कि दुनिया के आखिर तक मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। तो बियाबान में जब खुदा ने मुल्क मिस्र से और बैर कुलज़म से बनी इसराइल कौम को निकाला तो 40 साल तक खुदा उनके साथ साथ चलता रहा। दिन के वक्त में अबर की सूरत में वो निशान था, सबूत था उनको यकीन दिलाने का कि खुदा साथ है, वो अकेले सफ़र नहीं कर रहे हैं। जब रात पड़ती थी तो आज की जदीद रोशनियाँ तो उन वक्तों में नहीं हुआ करती थी, तो उस गुप्त अंधेरे में सफ़र करना मुश्किल है। तो उस वक़्त आग के सतून उनके आगे आगे चलता था और वो खुदा के साथ साथ चलने की एक अलामत थी और एक निशान था जिससे उनको हौसला मिलता था। उनके ईमान में तक़वियत आती थी कि हम अकेले नहीं हैं, खुदा हमारे साथ है। तो दो ही सूरतें हैं, एक तरफ हम खुदा के साथ साथ चलते हैं, जैसे नूह सारी ज़िंदगी खुदा के साथ साथ चलता रहा, फिर खुदा ने उसे उठा लिया। और दूसरी तरफ खुदा है जो हम इंसानों के साथ, मुक़द्दसीन के साथ, जो उस पर ईमान रखते हैं, जो अपनी मर्ज़ी उसके ताबे कर देते हैं और वो उनके साथ साथ चलता है। तो जब कोई शख्स कहता है कि मैं खुदा के साथ चलता हूँ, या खुदा कहता है कि मैं तेरे साथ साथ रहूँगा, या कोई शख्स ये दावा करता है कि मैं नहीं अकेला, जैसे आजकल हम गाते हैं मैं अकेला नहीं हूँ, खुदा मेरे साथ है, तो फिर खुदा के साथ चलने का और खुदा के हमारे साथ चलने का कोई ना कोई सबूत है। और वो सबूत क्या है? जितने लोग इंसानी तारीख़ में, भले वो यहूदी थे और मसीही थे, जितने लोग इंसानी तारीख़ में
خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہے ہیں یا خدا ان کے ساتھ رہا ہے، ان کا لائف سٹائل دنیا سے فرق رہا ہے۔ وہ نرالے، وہ انوکھے لوگ، ڈیفرنٹ لوگ، فرق لوگ، ممتاز لوگ۔ استثناء کی کتاب میں، چونکہ میری گھڑی پہ بھی نگاہ ہے، میں حوالے سارے نہیں پڑھوں گا، استثناء کی کتاب میں متعدد ایسے حوالہ جات ہیں، چوتھا باب پڑھ لی جائے، چھٹا باب پڑھ لیا جائے، آٹھواں باب پڑھ لیا جائے، تو وہاں پر خدا نے بنی اسرائیل کو بتایا کہ میں نے تمہیں جب چنا تو اس لیے نہیں چنا کہ تم اور قوموں کے مقابلے میں شمار میں زیادہ تھے، شمار میں زیادہ نہیں تھے، طاقت میں زیادہ نہیں تھے، ذہین اتنے نہیں تھے، اور اوصاف تمہارے اندر نہیں تھے جس کی وجہ سے میں نے دوسری قوموں کو ایک طرف رکھ دیا اور ان میں سے میں نے تمہیں چنا ہو۔ اس لیے چنا ہے کہ خداوند کو تم سے محبت تھی، تم سے محبت کرنے کے سبب سے دیگر قومیں، یبوسی ہیں، کنانی ہے، فرزی ہے، موابی ہے، فلسطی ہے، جرجاسی ہے، مختلف قومیں ہیں، ان میں سے میں نے تمہیں چن لیا کیونکہ مجھے تم سے محبت ہے۔ اور پھر ان کو بتایا کہ تمہارے جو زندگی بسر کرنے کے طور طریقے ہوں گے وہ دوسری قوموں سے کیا ہوں گے؟ الگ ہوں گے، نرالے ہوں گے اور فرق ہوں گے۔ آستر کی کتاب کے تیسرے باب کی 8ویں آیت بڑی اہم ہے۔ آستر کی کتاب کے تیسرے باب کی 8ویں آیت میں حمان کا اور اخشویرس بادشاہ کا ذکر ہے۔ حمان وہی شخص ہے جس نے مردکی کے لیے سولی بنائی تھی، کیونکہ مردکی ایک یہودی تھا، وہ بت پرست نہیں تھا، وہ خدا کے سوا کسی اور کو سجدہ نہیں کرتا تھا۔ تو حمان نے انتقام لینے کے لیے اس نے سولی اس کے لیے بنوائی، اور پھر اس نے نہ صرف ایک آدمی کو ہلاک کروانا چاہا بلکہ اس نے چاہا کہ میں ساری اسرائیلی قوم، یعنی اس وقت یہودی جو اس وقت کے ایران اور عراق میں یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اقلیت کے طور پر بستے تھے، تو اس نے اخشویرس بادشاہ سے ایک حکم جاری کروانا چاہا۔ کہ اس نے حکم کس بنیاد پر جاری کروانا چاہا؟ زبانی بتاتا ہوں، آستر کی کتاب کے تیسرے باب کی 8ویں آیت میں یہ بات لکھی ہے، اور وہاں کیا لکھا ہے؟ اس نے بادشاہ سے کہا کہ آئے بادشاہ، تیری رعایا میں ایک قوم ایسی ہے جو پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہے، لیکن اس کے دستور اور رسم و رواج کیا ہے؟ نرالے ہیں، اور ان کو اپنے درمیان رہنے دینا بادشاہ کے لیے اچھا نہیں ہے، لہٰذا میں درخواست کرتا ہوں کہ ان کے قتل کا حکم جو ہے وہ جاری کیا جائے، کیونکہ یہ نرالے یہ ہماری بات نہیں مانتے، جیسے ہم چلتے ہیں، جیسے ہمارے طور طریقے ہیں، جیسے ہمارے دستور ہیں، جیسے ہمارا وے آف لائف ہے، ان کا ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے۔ ان کے آگے شراب رکھ دو، کہتے ہیں ہمارے خدا نے منع کیا ہوا ہے۔ ان کے آگے سور رکھ دو، خنزیر رکھ دو، یہ کہتے کہ نہیں ہم تو ناپاک گوشت ہم تو نہیں کھاتے ہیں۔ ان کو کہو کہ اس بت کو سجدہ کرو، تو وہ کہتے نہیں ہم تو صرف خدا ہی کو سجدہ کرتے ہیں۔ تو ان کے دستور جو ہے لکھا ہے ساری قوموں، کیونکہ اس میں بہت ساری قومیں بستی تھیں، بہت بڑی سلطنت تھی، میرے خیال 120 صوبوں پر تھی، تو بہت سارے لوگ ہیں، بہت ساری قومیں ہیں، ان کے مختلف رسم و رواج ہیں، عادات ہیں، ان کی رہنے سہنے کے ان کے طریقے ہیں، ایمان ہے ان کا۔ لیکن یہ قوم جو ہے یہ بادشاہ کے لیے یہ خطرے کی گھنٹی ہے، ان کے دستور اور ساری قوموں سے نرالے ہیں، لہٰذا ان کو جیتا نہیں رہنا چاہیے، ان کے قتل کا حکم دیا جائے، اور اس نے یہ حکم پاس بھی کروا لیا۔ پھر آگے آپ کلام جانتے ہیں کہ کس طرح سے آستر بادشاہ کے پاس پہنچی اور 3 دن کا روزہ رکھا، سہیلیوں کے ساتھ مل کر خدا کی رحمت کو طلب کیا، اور اس طرح سے اس قانون کو بدلوایا گیا اور یہودیوں کی جان بچی۔ خدا چاہتا ہے کہ اس کے لوگ انوکھے ہوں، وہ سب سے الگ نظر آئیں۔ نرالے کا مطلب ہوتا ہے سب سے الگ، اور نئے عہد نامے میں جو لفظ ہم
پڑھتے ہیں مقدس. مقدس کا مطلب ہے سیپریٹڈ, سیپریٹڈ انٹو گاڈ, خدا کے لیے کسی چیز کو الگ کر دینا. یہ ایسے ہی ہے جیسے اگر ہمیں 10,000 روپے تنخواہ ملتی ہے تو ہم اس میں سے کوئی 1,000 روپیہ نکال کے رکھ دیتے ہیں کہ یہ خدا کا حصہ ہے, یہ ہم نے چرچ میں دینا ہے, خدا کا حصہ ہے. تو مقدس لفظ جو ہے اس کا مطلب ہے الگ ہونا, الگ کیا جانا. اور اسی کو سادہ الفاظ میں مسیح نے چنا جانا کہا تھا کہ تم نے مجھے نہیں چنا بلکہ میں نے تمہیں چن لیا ہے. پھر خداون کی اگر آپ دعا پر غور کریں جو یوحنا کی انجیل کے 17 باب میں لکھی ہوئی ہے, تو وہاں لکھا ہوا ہے کہ اے باپ, جس طرح میں دنیا